वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। हमारी तमाम वीडियोस को सीक्वेंस के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट को विज़िट करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी है दज्जाल का हुरूज। और दज्जाल के फ़ितने और इसके हुरूज पर बात करना इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आपने सुना होगा कि हर दौर में हर नबी ने अपनी उम्मत को दज्जाल के फ़ितने से महफूज रहने के लिए ख़ुसूसी तौर पर ताकीद की है। लेकिन चूँकि दज्जाल अब तक नहीं आया और वो किसी भी वक्त आ सकता है, हत्ता कि वो हमारी ज़िंदगी में भी आ सकता है, इसलिए हमने आज इस मौजू को मुंतखब किया है कि हम उस पर बात करें, रिसर्च करें और उसके जितने भी पहलू हैं उन पर बात की जाए। लिहाजा आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दज्जाल कौन होगा, उसके माँ बाप कौन होंगे, क्या वो इंसान है या जिन है या कोई और महलूक है। तो आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल यानी घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलें। तो नाज़रीन, हम इस बारे में अक्सर सुनते आए हैं कि दज्जाल का हुरूज होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि फ़ितनों से वो महफूज रहेगा जो फ़ितनों को जानता होगा, और जो जानता नहीं होगा वो महफूज नहीं रहेगा। इसलिए हमने ये रिसर्च की और हम इस बड़े फ़ितने को आपके सामने रखते हैं, और इसके बाद आपने हमें कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि इस हवाले से हमारी रिसर्च की कौन सी स्टेटमेंट ठीक है, क्योंकि इसमें हम 3 या 4 मुख्तलिफ़ स्टेटमेंट्स आपके सामने रखेंगे जो रिसर्च के बाद हमारे सामने आई हैं। क्योंकि जब आप रिसर्च करते हैं तो आपके सामने कोई एक बात नहीं आती बल्कि 2 या 3 या 4 मुख्तलिफ़ बातें आती हैं। उसी तरह इस रिसर्च में 3 बातों का इंतखाब करके हम आपके सामने लाए हैं। उनमें से जो भी आपको बेहतर लगे उसके बारे में हमें ज़रूर बताएं कि इन तीनों में से कौन सी स्टेटमेंट आपको ठीक लगी है। अब सबसे पहली बात है कि दज्जाल के हुरूज से क्या मुराद है, यानी उसके हारिज होने का मतलब क्या है। क्या वो ज़मीन को फाड़कर ज़मीन से बाहर निकल कर हारिज होगा, या वो पहाड़ तोड़कर बाहर आएगा और पहाड़ों से हारिज होगा, या वो साइंसी बुनियादों पर कोई काम ऐसा करेगा कि सामने एकदम आकर खड़ा हो जाएगा और फिर हम कहेंगे कि ये दज्जाल का हुरूज हो चुका है। फिर जब हम हुरूज कहते हैं या दज्जाल के हुरूज की बात करते हैं तो क्या वो पैदा हो चुका है या वो पैदा होगा। ये 2 अलग अलग बातें आती हैं, क्योंकि हमें नहीं पता कि वो पैदा होगा या पैदा हो चुका है। इसके अलावा ये सवालात भी हैं कि क्या वो इंसान होगा या शैतान होगा या जानवर होगा, या वो कौन सी महलूक में से होगा, ये भी किसी को नहीं पता। नाज़रीन, आप लोग अभी तक दज्जाल के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुके होंगे, सुन चुके होंगे और जान चुके होंगे, लेकिन इस वीडियो में हम कोशिश करेंगे कि इसे एक मुख्तलिफ़ एंगल से देखकर समझने की कोशिश करें कि हमारे सामने क्या आने वाला है। आया कि वो इंसान है या जिन है या कोई बला आने वाली है या जानवर आने वाला है या क्या आने वाला है। इसलिए सबसे पहले उसका खुलिया समझते हैं, उसके बाद देखते हैं कि वो पैदा होगा या पैदा हो चुका है, और उसके बाद बाकी मामलात को समझना बहुत ज़रूरी है ताकि हम फितनों को समझ सकें और उनसे निमट सकें। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम दज्जाल के हुलिये की बात करते हैं तो वो बताया गया है अहादीस के अंदर। अगर आप दज्जाल के बारे में अहादीस निकाल लें तो इन अहादीस को इकट्ठा करके ख़ुलासा बना सकते हैं, और इससे हमें समझ आएगी कि ये एक नौजवान मर्द की बात हो रही है। यानी इस तमाम मुतालिया के बाद हमारे सामने जो तस्वीर एक बनेगी वो एक नौजवान मर्द की तस्वीर होगी। इसका सीना चौड़ा है लेकिन धंसा हुआ है, इसका माथा भी चौड़ा है और उसके माथे पर काफिर लिखा हुआ है। लेकिन वो लफ्ज़ यानी काफिर कौन पढ़ सकेगा? ये लफ्ज़ सिर्फ़ वही पढ़ सकेगा जो अहले ईमान होगा, चाहे वो तलीम याफ्ता हो या ना हो, उसे पढ़ना आता हो या ना आता हो। वो दज्जाल के माथे पे लिखा हुआ ये लफ्ज़ पढ़ सकेगा बशर्ते कि वो अहले ईमान में से हो। लेकिन जिसके अंदर ईमान नहीं होगा, बज़ाहिर वो मुसलमान हो या ना हो, वो लोग ये लफ्ज़ नहीं पढ़ सकेंगे। इसके बाद जो बताया गया कि वो एक आँख से काना होगा और उसकी एक आँख अंगूर के दाने की तरह उभरी हुई होगी, उसके बाल घुंघरियाले होंगे। ये तमाम तफसीलात हमें खुलिये के तौर पर नज़र आती हैं। तो नाज़रीन, अब हम रिसर्च के हवाले से अपने बुनियादी मौजू पे आते हैं कि क्या दज्जाल पैदा हो चुका है या पैदा होगा। इस हवाले से सबसे पहले जो रेफरेंस दे रहे हैं उसके बारे में आप बताएंगे कि इसमें कितनी जान है, लेकिन जो मालूमात मिलती हैं उसमें बात होती है हैकल सुलेमानी की तमीर के वक्त की। यानी जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हैकल तमीर करवा रहे थे, हैकल सुलेमानी,
تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنات کو ان کے تابع کیا ہوا تھا تاکہ وہ ہیکل تعمیر کروا سکیں، اور انسان اور جن دونوں مل کر ہیکل کی تعمیر میں حصہ لے سکیں۔ لہٰذا ہیکل سلیمانی کی تعمیر میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے انسانوں نے بھی حصہ لیا اور جنات نے بھی۔ جب یہ دونوں محلوقات اس میں حصہ لے رہی تھیں تو وہاں پر ایک واقعہ ہوتا ہے کہ ایک جننی یعنی ایک جن عورت جو وہاں پر کام کر رہی تھی، اس کا ایک مرد انسان کے ساتھ محبت کا واقعہ بتایا جاتا ہے، اور جب وہ عورت اپنی مرضی کے ساتھ اس انسان کے ساتھ تعلقات استوار کرتی ہے تو اس کے نتیجے میں دجال اکبر کی پیدائش ہوتی ہے۔ تو یہ واقعہ ہم نے جس کتاب سے لیا ہے، اس وقت وہ کتاب آپ کی سکرین پر چل رہی ہے۔ اس کتاب کا ترجمہ بھی دستیاب ہے، اور جو بات ہم نے ابھی آپ کو بتائی وہ اس کتاب کے صفحہ نمبر 217 سے لی گئی ہے۔ ناظرین، اس واقعہ کا ریفرنس جاننے کے بعد بھی ہم یہ سوال ذہن میں آتا ہے کہ انسان کا انسان سے نکاح ہوتا ہے اور جنوں کا تعلق ظاہر ہے ان کی اپنی محلوق کے ساتھ ہی ہوتا ہوگا، لیکن اس واقعہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ دجال اکبر کی ماں ایک جنی تھی، یعنی فیمیل جن، اور باپ انسان تھا۔ تو ناظرین، اب ہم اس معاملے کو آگے لے کر چلتے ہیں تو ہمیں ایک اور سٹیٹمنٹ ملتی ہے کہ دجال کی پیدائش ہوتی ہے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کے درمیان میں، اور جو لوگ اس بات کو ماننے والے ہیں ان کا ریفرنس اس حدیث سے آتا ہے جو ابھی آپ کی سکرین پر چل رہی ہے، جس میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی نبی بھیجے سب نے اپنی اپنی امت کو دجال سے ڈرایا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی امت کو اس سے ڈرایا، اور بعد میں دوسرے آنے والے انبیاء نے بھی، اور وہ تم ہی میں سے نکلے گا، پس یاد رکھنا کہ تم کو اس کے جھوٹے ہونے کی اور کوئی دلیل نہ معلوم ہو تو یہی دلیل کافی ہے کہ وہ مردود کانا ہوگا اور تمہارا رب کانا نہیں ہے، اس کی آنکھ ایسی ہوگی جیسے انگور کا دانہ۔ تو ناظرین، اس کے بعد ایک اور حدیث ہے جس میں ایک صحابی حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ناظرین یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ اول تھے ان کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ یہ ایک دوسرے صحابی ہیں جن کا نام حضرت ابو بکرہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دجال کے باپ اور ماں 30 سال تک اس حال میں رہیں گے کہ ان کے ہاں کوئی لڑکا پیدا نہیں ہوگا، پھر ایک کانا لڑکا پیدا ہوگا جس میں نقصان زیادہ اور فائدہ کم ہوگا، اس کی آنکھیں سوئیں گی مگر دل نہیں سوئے گا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے والدین کا حلیہ بیان کرتے ہوئے فرمایا، اس کا باپ دراز قد اور دبلا ہوگا اور اس کی ناک چونچ کی طرح ہوگی، اس کی ماں بھاری بھرکم اور لمبے ہاتھ والی ہوگی۔ تو ناظرین، اس کے بعد وہی صحابی حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نے مدینہ کے اندر یہود میں ایک ایسے ہی لڑکے کے بارے میں سنا، چنانچہ میں اور حضرت زبیر بن العوام چلے یہاں تک کہ اس کے والدین کے پاس گئے تو وہ ویسے ہی تھے جیسا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا۔ ہم نے پوچھا، کیا تمہارا کوئی لڑکا ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں، ہمارے ہاں 30 سال تک کوئی لڑکا پیدا نہیں ہوا، پھر ہم سے ایک لڑکا پیدا ہوا جس میں نقصان زیادہ اور فائدہ کم ہے، اس کی آنکھیں سوتی ہیں مگر اس کا دل نہیں سوتا۔ ہم ان کے پاس سے نکلے تو وہ لڑکا دھوپ میں ایک موٹی چادر پر لیٹا تھا اور کچھ گنگنا رہا تھا۔ پھر اس نے اپنے سر سے کپڑا ہٹایا اور پوچھا، تم دونوں نے کیا کہا؟ ہم نے کہا، ہم نے جو کہا، کیا تم نے اسے سن لیا ہے؟ اس نے کہا، ہاں، میری آنکھیں سوتی ہیں مگر میرا دل نہیں سوتا۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 7386 جس میں ایک صحابی حضرت تمیمۃ داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ حدیث بیان کی گئی ہے کہ ان کا جہاز سمندر میں بھٹک گیا اور وہ ایک جزیرے پہ پہنچے جہاں پر ان کی دجال سے ملاقات ہوئی۔ یہ ایک طویل حدیث ہے، تو جب ہم اس حدیث کو اسٹڈی کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ دجال پیدا ہو چکا ہے، لیکن وہ اس وقت تک خروج نہیں کرے گا یا دنیا میں ظاہر نہیں ہوگا جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم نہ ہو۔ اس کا مطلب ہے کہ دجال کے آنے کا ایک وقت مقرر ہے، اس سے پہلے دجال جہاں پر بھی ہے وہ دنیا میں نہیں آ سکتا، اور جب اس کو خروج کی اجازت ملے گی، وقت آئے گا اللہ تعالیٰ کے حکم سے تو اسے اجازت دی جائے گی، پھر وہ دنیا میں آ کر وہ فتنہ برپا کرے گا جس کے حوالے سے تمام انبیاء کرام نے اپنی اپنی امتوں کو خبردار کیا تھا۔ تو ناظرین، اگر ابھی مزید باتیں نہ بھی کی جائیں تو ایک بات تو طے ہے
کہ دجال ایک فتنہ ہے، یہ بات کنفرم ہے، اور دجال کا فتنہ دوسرے تمام فتنوں سے بڑا ہوگا، اور بہرحال اسی امت نے اسے فیس کرنا ہے۔ اور تمام طرح کی معلومات کا جائزہ لینے کے بعد ایسا نہیں لگتا کہ وہ کوئی عام سا انسان ہوگا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اس کے علاوہ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک انہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، اور بیل یعنی گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری علمی، ادبی اور تاریخی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز باقاعدگی سے آپ کو ملتے رہیں۔ اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔